لا أجد مي نهي باتا سعة گنجائش في بطني ميري پیٹ میں. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سندرس اليوم في هذا الدرس الحوار الأول في مطعم المدرسة الحصة الرابعة. آج کے اس درس میں ہم مدرسے کی مطعم سے متعلق پہلے حوار کا چوتھا حصہ پڑھیں گے. لما وقد قلت لي أنا جوعان. کیوں تم تو کہہ رہے تھی کہ مجھے بھوک ہے. لما کیوں. وقد قلت لي اور آپ نے مجھے کہا تھا. أنا جوعان مجھے بھوک ہے. شبعت الآن والحمد لله. الحمد لله اب میں سیر ہو چکا. شبعت میں سیر ہو چکا. الآن اب. يا أخي أكمل هذه الكسرة من الخبز. بھائی روٹی کے اس ٹکڑے کو بھی کاؤ. اكمل کاؤ. هذه الكسرة من الخبز روٹی کے اس ٹکڑے کو. يا أخي لا أجد سعة في بطني. بھائی پیٹ میں کوئی گنجائش نہیں پاتا. لا أجد میں نہیں پاتا. سعة گنجائش في بطني میرے پیٹ میں. على الأقل لأن تأكل لقمتين. كم از كم دو لقمے تو کاؤ. على الأقل كم از كم أن تأكل کہ آپ کالے. لقمتين دو لقمے. جزاك الله خيرا. إلعق الصحن والأصابع لئلا تفوتك البركة. جزاك الله خيرا. قليل أو رنگلیو کو چاٹ لو تاکہ برکت سے محروم نہ ہو جاؤ. إلعق چاٹ لو. الصحن قليل والأصابع اور انگلیوں کو. لئلا تفوتك البركة تاکہ آپ برکت سے محروم نہ ہو. يا أخي لا أستطيع القيام من كثرة الأكل. بھائی زیادہ کھانے کی وجہ سے میں کڑا نہیں ہو سکتا. لا أستطيع میں طاقت نہیں رکھتا. القيام کڑے ہونے کا. من كثرة الأكل زیادہ کھانے کی وجہ سے. طيب فلنغسل أيدينا والنقل. ٹھیک ہے ہاتھوں کو دھو کر سوتے ہیں. فلنغسل پس دھوتے ہیں. أيدينا اپنے ہاتھوں کو. والنقل اور قیلولہ کرتے ہیں.